Assalamu alaikum khawateen और हजरात, ladies and gentlemen, welcome to yet again another episode of ललकार on TV1। मेरा नाम सोफिया अंजुम है। उम्मीद करते हैं आप सब सेहतयाब हैं, बिल्कुल ठीक ठाक हैं। आपको पता है हमारा जो प्रोग्राम होता है वो फोकस करता है हेल्थ केयर के ऊपर, कोविड, पोलियो एरेडिकेशन इन द कंट्री। आज का जो मौजू है वो होगा इन्फेक्शियस डिजीजेस के ऊपर और वैक्सीनेशन की इंपॉर्टेंस के ऊपर। मगर उससे पहले आपको पता है कि मैं हमेशा स्टार्ट करती हूँ कोटेशन से, तो मैंने लिखी हुई है और मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर करूं। वो कुछ इस तरह से है कि कहते हैं जी कि सेहत तो ऐसी दौलत है जो सही माने में दौलत है, कोई चांदी नहीं, कोई सोना नहीं, क्योंकि जान है तो जहां है। तो आइए जी वेलकम करते हैं हमारे आज के पैनलिस्ट्स को, जो कि बहुत ही रिनाउंड डॉक्टर्स भी हैं और पाकिस्तान में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हाँ जी, सबसे पहले हम दावत देना चाहेंगे डॉक्टर सलमान काज़मी को, जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं YDA पाकिस्तान। ही इज अ लाहौर बेस्ड फिजिशियन। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। कैसे हैं आप? सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर टेकिंग टाइम आउट फॉर अस, वी रियली अप्रिशिएट दैट। अच्छा, इनके साथ जो एक खातून मौजूद हैं वो बहुत ही इंस्पिरेशनल हैं और मैं थोड़ी सी ज़रा इनकी ज़्यादा तारीफ इसलिए करना चाहूँगी क्योंकि मैं इनकी थोड़ी सी फ़ैन भी हूँ। वो एक ऐसी खातून हैं that she fought the odds in Pakistan, और हमारे मुआशरे में to fight the odds and make it big is not a small task. Ladies and gentlemen, please warmly welcome Dr. Nadia Atta, Deputy District Officer Health, Ravi Town, Lahore. कैसी हैं आप? खुश आमदीद। जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपने बहुत के आसराई से काम ले लिया। थैंक यू सो मच। वेल, आई एम परफेक्टली फाइन। गुड टू नो, इट वाज माय प्लेजर। डॉक्टर सलमान, बिल्कुल मत फील कीजिएगा कुछ, क्योंकि खवातीन का आपको पता है ये मसला होता है, हमने एक दूसरे की तारीफें जरूर करनी होती है, ठीक है? अच्छा जी, सबसे पहले मरहला आगे बढ़ाते हैं। हम स्टार्ट करते हैं जी इन्फेक्शियस डिजीजेस के बारे में बात करना। डॉक्टर सलमान, आपसे स्टार्ट करते हैं क्योंकि आपने माशाल्लाह अभी रिसेंटली ऑल्सो व्हाइल डूइंग अ लिटिल बिट ऑफ रिसर्च आई फाउंड आउट दैट यू डन सम इनक्रेडिबल वर्क इन पाकिस्तान। माशाल्लाह आपने इन्फेक्शियस डिजीजेस के ऊपर काफी काम किया है। तो क्या होती हैं ये इन्फेक्शियस डिजीज? देखिए जी, ये वो बीमारियां जो एक आदमी से दूसरे आदमी को लग सकती हैं। किसी को पानी पीने के जरिए लग सकती हैं, किसी को एयरबॉर्न है, सांस के जरिए ट्रांसमिट हो सकती हैं एक आदमी से दूसरे आदमी को। तो ये ऐसी बीमारियां जिनको छूत की बीमारियां भी कहते हैं और इनसे बचना आसान है। बहुत सारी बीमारियां इनमें से मौत का बायस बन सकती हैं, इसीलिए अगर थोड़ी सी बहुत मतलब आप लोगों को एक जिंदगी गुजारने के तरीके थोड़े उनके बेहतर कर दें, उनको तालीम दे दें, तो शायद वो बहुत सारी ऐसी बीमारियों से बच सकते हैं। हमने कुछ 26 के करीब ऐसी बीमारियां इकट्ठी करके एक किताब भी बनाई है मेयो हॉस्पिटल के डॉक्टरों ने, क्योंकि हम हॉस्पिटल में बहुत सारी ऐसी बीमारियां रोज देखते हैं जिनका हमें लगता है कि यार ये तो बंदा बच सकता था इससे, ये भी मर गया। जिस तरह बहुत सारे लोग टेटनस से डेथ्स होती हैं आके, और हमें ये फील होता है कि यार टेटनस से तो अब डेथ नहीं होनी चाहिए क्योंकि इसकी वैक्सीनेशन अवेलेबल है, मगर फिर भी हो रही है। क्योंकि लोग देखें, एक बंदा है वो सड़क पे जा रहा है, उसको चोट लग जाती है, उसको खून बहने लग जाता है या कील चुभ जाता है पाँव में, उसको चाहिए कि वो टीका लगवा ले 25 रुपए का टेटनस का, बजाय इसके कि वो कहे कि यार मिट्टी डाल लो। आपने देखा लोग मिट्टी डाल लेते हैं उसके ऊपर, कोई मसला नहीं जी, कोई सवाल लगवा लो, ऐसे कोई टोटके बने हुए इनके, और उस वजह से ये होता है कि बाद में टेटनस हो जाता है, जबड़ा अकड़ जाता है, पूरा जिस्म अकड़ जाता है, मुंह खुलना बंद हो जाता है, वेंटिलेटर पे चला जाता है मरीज, गुर्दे फेल हो जाते हैं। हर हफ्ते ही 1-2 मरीज हम देखते हैं। बिल्कुल। तो ऐसे ये है, हेपेटाइटिस सी है, लड़कियां हैं जो मेकअप सलून्स पे जाती हैं, पेडिक्योर मैनिक्योर कराती हैं, औजार एक ही के यूज हो रहे हैं। एक औरत अगर हेपेटाइटिस सी वाली गई है, पहले उसका कोई सीरम लग गया है, ब्लड लग गया उस पे, वो अगली को भी उसी से करी जा रहे हैं, वायरल इन्फेक्शन ट्रांसमिट हो रहे हैं। हेयर सलून्स पे जाके टीके लगवाते हैं ताइयों से, दांत निकलवाने चले जाते हैं, बाहर बंदा बैठा हुआ है उसी से दांत निकलवा लेंगे। तो उस वजह से एक बीमारियों का फैलाव है। वायरल हेपेटाइटिस देख लें, पाकिस्तान में हर 10वें आदमी को हो गया। तो जब ये सिचुएशन सारी हमने देखी तो हमने सोचा कि यार इसके ऊपर एक बच्चों के स्कूलों में एक किताब इंट्रोड्यूस की जाए, ताकि लोग, छोटे बच्चे पढ़ जाएंगे जब स्कूलों वाले, तो शायद वो जब बड़े होंगे तो उनके दिमाग में एक रहेगा कि यार सिगरेट नहीं पीनी, हाथ धो के खाना खाना है, इन चीजों को। और हमने स्टोरीज बनाई और फिर हमने जो पिछली गवर्नमेंट के स्कूल एजुकेशन के मिनिस्टर से उनके साथ मीटिंग्स की और उन्होंने एग्री किया। फिर उन्होंने एक चीफ मिनिस्टर ने एक कमेटी बना दी कि जी इस किताब को रिव्यू करें, और इसको पंजाब करिकुलम टेक्स्ट बुक बोर्ड की एक कमेटी है जो करिकुलम रिव्यू की, उन्होंने रिव्यू किया और उन्होंने कहा कि जी ठीक है हम इसको इंक्लूड कर देते हैं। फिर उन्होंने सप्लीमेंट्री रीडिंग मटेरियल के तौर पे वेबसाइट पे लगा दी और ई लर्न इनिशिएटिव पे PITB ने डाल दी। और ऑब्वियसली इसकी काफी स्टेजेस पे अप्रूवल्स हैं। पहले मैन्यूस्क्रिप्ट की कमेटी देखती है, फिर करिकुलम की देखती है, फिर MD देखता है, फिर एक बोर्ड है उनका, एक प्रोसेस, पूरा तरीकाकार है सरकार का। अगर कोई भी चीज सरकारी किसी वेबसाइट पे आनी है तो उसको रिव्यू किया जाता है कि ये कंटेंट इस काबिल है कि नहीं आ सकता, और ये इससे कोई फायदा होगा कि नहीं। उन्होंने हमें कहा कि डॉक्टर साहब देखें, ये अगर डेंगू का, उन्होंने ये गवर्नमेंट ने ये काम किया है कि डेंगू का जो मजमून है वो उन्होंने, जब डेंगू की वबा 2011 में फैली थी और उससे 150 के करीब हलाकतें हुई थी, तो उन्होंने जो किताबें हैं इंग्लिश उर्दू की, उनके अंदर गत्ते के ऊपर वो प्रिंट कर दिया डेंगू,
تو اس وجہ سے جو بھی بچہ ایسے کتاب کھولتا ہے اس کو ایک ڈینگی نظر آتا ہے اور ادھر بھی ڈینگی نظر آتا ہے ہر جگہ میں، یہ تو ہے. مگر یہ ہے کہ وہ اب باقی بیماریاں بھی اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے میرا خیال ہے کہ جو ڈینگی کے علاوہ. تو میرا خیال تھا کہ کچھ کتابوں میں ہم نے گورنمنٹ کو سجیشن دی کہ آپ ادھر ڈینگی ڈال دیں، ادھر ہیپاٹائٹس ڈال دیں، کسی میں ادھر پولیو ڈال دیں، کسی میں مطلب ڈفرینٹ کتابوں میں انگلش اردو میں. پھر وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم آپ کا یہ مٹیریل شامل کر دیتے صرف سائنس کی کتابوں میں. تو میں نے کہا کہ مسئلہ سائنس کے بچوں کو مطلب جو بندے ایف ایس سی کر رہے ہیں یا جو میٹرک سائنس کے ساتھ کر رہے ہیں صرف ان کو ہی تو ان بیماریوں سے نہیں بچنا. بیماریوں سے تو نارمل آدمی جو کہ آرٹس میں ہے یا ایف اے کر رہا ہے اس نے بھی تو بچنا ہے. بالکل. تو آپ اردو انگلش کی کتابوں میں ڈالیں. یہ ابھی تک ہمارے ڈائلاگس چل رہے ہیں. اسکول ایجوکیشن کے جو پریزیڈنٹ منسٹر ہیں انہوں نے ابھی تک جو ہے یہ شاید سیریس نہیں ہے، کہتے ہیں یار بٹ ٹھیک ہے سارے مرے بیمار ہوں جو مرضی ہوں. اس لیے یہ ہمیں ہمیشہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو ریفر کر دیتے ہیں، حالانکہ یہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ڈومین نہیں ہے. اسکولوں کو اگر کوئی چیز پڑھانی ہے تو ٹیکسٹ بک بورڈ کے ذریعے جانا ہے، اور کیونکہ گورنمنٹ نئی آئی ہے ابھی تو وہ کام سیکھ بھی رہے ہیں، اسی لیے تھوڑا سا انہیں شاید پتہ نہیں مطلب یہ بہرحال ان کی یہ ضرور ہے کہ انہوں نے ای لرن انیشیٹوز پہ اور ویب سائٹوں پہ ڈالا ہوا ہے تو لوگ چلو پڑھ سکتے ہیں. اور ہم بھی لوگوں کو دیتے رہتے ہیں کہ یار کتابیں، کیونکہ پرائمری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے بھی ہمیں پچھلے جو سیکٹری تھے انہوں نے پرنٹ کرا دی 2000 کتابیں کہ یہ جی ہماری طرف سے کمپلیمنٹری ہیں. تو وہ ہم لوگوں کو دیتے رہتے ہیں کہ یار یہ آپ چلیں لے لیں اور پڑھ لیں. میرے خیال سے آپ نے بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے، خاص طور پہ ینگ جنریشن کے لیے تو بہت ضروری ہے. کیونکہ میڈم دیکھیں اگر بوڑھے آدمی کو آپ سمجھائیں نا کہ یار سگریٹ نہ پیو، وہ مذاق اڑاتا ہے، کہتا ہے یار زندگی بھر تو ہم یہی کرتے رہے، ہم تو 10 سال سے پی رہا ہوں ڈاکٹر صاحب، آپ کو آج پتہ لگ گیا کہ سگریٹ نہ پیو. یہ کل کا نوجوان ہمیں بتائے گا کہ ہم نے کرنا کیا ہے. پھر وہ چھوٹے بچے کو اگر آپ پڑھا دیں یا اس کے دماغ میں خوف ڈال دیں کسی چیز کا تو شاید وہ اس سے اس کے اوپر ایک ایسا امپرنٹ رہے گا اس کے دماغ پہ کہ وہ ساری زندگی کوشش کرے گا کہ یار یہ نہ کروں میں. کیونکہ ڈاکٹر سلمان جو چیز آپ اسکول میں سیکھتے ہیں نا وہ ایک بیسک فاؤنڈیشن ہوتے ہیں آپ کی زندگی کے لیے. اچھا نیکسٹ اپ، تھینک یو فار ایکسپلیننگ دیٹ ان ڈیٹیل. ڈاکٹر نادیہ آپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں ایک بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ، ٹائیفائڈ. اب اکثر جو ہے پاکستانیوں میں بڑا شوق ہوتا ہے نا ان کو، ایک تو باہر سے بھی کھانا، اوپر سے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بولا احتیاط نہیں کرنا، اور ذمہ داری کا احساس بھی نہیں ہوتا. تو سب سے پہلے تو بتائیں کہ ٹائیفائڈ ہے کیا اور پھیلتا کس طرح ہے؟ ٹائیفائڈ اٹس اے بیکٹیریل انفیکشن بیسیکلی، اور یہ اس کو انٹیرک فیور بھی بولتے ہیں. اور بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ کوئی بھی کنٹامینیٹڈ فوڈ یا پانی آپ نے ایسا پی لیا ہے جس کے اندر وہ جرمز جراثیم موجود ہیں، ٹھیک ہے، یا پھر آپ نے کسی بہت ہی ان ہائیجینک انوائرمنٹ میں جو ہے وہ کہیں ایسی جگہ سے کچھ کھا پی لیا ہے. جیسے اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ گنے کی جو ریڑیاں ہوتی ہیں وہاں سے کھڑے ہو کے رو پی لیتے ہیں، باہر سے شربت پی لیتے ہیں، بالکل ڈھابوں میں جاتے ہیں بڑے شوق سے ہیں. یا مطلب اگر آپ دیکھیں تو جیسے مختلف جگہوں پہ ہمارے ہاکرز جو ہیں وہ چیزیں بیچ رہے ہوتے ہیں تو وہاں سے کچھ لے کے کھا لیا، یا گھر میں جو چیزیں آپ لے کر آ رہے ہیں ان کو اچھی طریقے سے نہیں دھویا، ان کو اچھے سے کوک نہیں کیا، اور وہ اگر آپ ایک ہیومن بینگ وہ اس کو لے لیتا ہے تو وہ اس کے جو ہے وہ فوڈ کے تھرو باڈی کے اندر انٹر ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو بھی ہے وہ اس کو انفیکشن کر دیتا ہے اس کے انٹائرک سسٹم کو. وہاں ڈفرینٹ پروسیس ہوتے ہیں، انفلمیشن ہوتی ہے ایٹسٹرا ایٹسٹرا. ٹھیک ہے. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے، پیشنٹ کو ایپیگیسٹرک پین یعنی معدے میں درد ہونا شروع ہو جائے گی، انیشیلی وامٹنگ سٹارٹ ہو جائے گی، تھوڑی سی لیٹ سٹیج پہ ڈائریا بھی ساتھ سٹارٹ ہو جائے گا، اور بخار بھی ہو جائے گا. یہ پرومیننٹ سائن ہے اس کا. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور بیسیکلی وہ کہتے ہیں نا کہ پرہیز سے بہتر ہوتا ہے، علاج سے بہتر ہوتا ہے پریونشن از بیٹر دین کیور. اور صفائی نصف ایمان ہے. تو اس کا انٹائرک فیور کا بھی یہی ہے کہ اس کا سب سے پہلا حل تو یہی ہے کہ آپ جو بھی چیز کھا رہے ہو ہیلدی کھاؤ، پراپرلی کوکڈ کھاؤ، اور آپ جب تک انشور نہیں ہو کسی چیز کے لیے کہ آپ جو بھی چیز لے رہے ہو، پانی لے رہے ہو، یہ صاف ستھرا پانی ہے، فلٹرڈ واٹر نہیں ہے تو ایٹ لیسٹ یہ بوائلڈ ہونا چاہیے. اگر آپ گھر کے نلکے سے بھی اس کو پی رہے ہو تو بوائلڈ واٹر کا استعمال کرو. چھوٹی چھوٹی چیزیں نا. اور ہاں جی، اور باہر سے بھی اگر آپ کوئی چیز لے رہے ہو تو obviously وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر یہ ریڑیوں پہ جو لوگ چیزیں بیچ رہے ہوتے ہیں وہ ایک ہی واٹر ٹب ہوتا ہے، اسی میں برتن کو نکالا ڈالا اور پھر اسی میں آگے وہ صف کر دیا. ڈاکٹر صاحبہ آپ کو پتا ہے کہ سردی کا موسم ہے، بڑا دل کرتا ہے کہ ڈھابوں پہ جب بندہ گرم گرم چائے پیے ساتھ کچھ اس ٹائپ کی. اگر آپ نے ان کا بیک اپ سسٹم دیکھا ہو تو وہاں پہ یہی ہوتا ہے کہ ایک ہی وہ ان کا ٹب ہوتا ہے، اسی کے اندر وہ لوگ جو ہے اس کو دھو رہے ہوتے ہیں،
उसी पे वो कोई सोप कोई डिटर्जेंट यूज नहीं करते हैं और उसी में वो दोबारा नेक्स्ट कस्टमर को या अपना जो भी नया ग्राहक आता है उसको उसी में वो सर्व तो यानी कि उसको अवॉइड करें या एहतियात इस तरह अवॉइड करें और अनटिल अनलेस आप, मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप बाहर से कुछ ना खाएं, मतलब ऑब्वियसली एक हमारा सिस्टम है और हम लोग भी कहीं ना कहीं बाहर से जाकर खाना पसंद करते हैं। जैसे आपने कहा विंटर्स हैं तो दिल चाहता है बाहर जाके खाने को, बिल्कुल। तो उसमें होता ही है कि एटलीस्ट इस चीज को इंश्योर कर लें कि आप या आपकी फैमिली आप जहां से भी कुछ भी फूड लेके खा रहे हो एटलीस्ट इतना हाइजीनिक हो कि वो आपको कल को किसी बड़ी बीमारी में मुब्तला ना कर दे, जिसमें से एक एंटेरिक फीवर है, टाइफाइड जिसको कहते हैं, सैल्मोनेला टाइफाइड्स का बैक्टीरिया होता है जो कि आपकी अंतड़ियों के अंदर जाता है और वहां पे ये सारा इन्फेक्शन जो है वो प्रोसेस करता है और फिर आगे फर्दर जो भी आपको साइन एंड सिम्टम्स आते हैं फिर उसके लिए आपको तवील जो है वो एक ट्रीटमेंट लेना पड़ता है वो इन द लॉन्ग रन। और इसके साथ साथ मैं आपको भी बताती चलूं कि अभी हम इंशाल्लाह वेरी सून हम टाइफाइड की वैक्सीनेशन जो है वो करने जा रहे हैं, हमारी ट्रेनिंग जो है वो इन प्रोसेस है। तो उसमें हम लोगों ने एक एज लिमिट रखी हुई है कि एक एज से इस एज तक मीन्स 5 साल से 15 साल तक के बच्चों को हम लोग जो है उसके लिए वैक्सीनेट करेंगे। तो ये भी एक अच्छा इनिशिएटिव है, जबरदस्त। क्योंकि मेरा नेक्स्ट सवाल ही ये था कि ट्रीटमेंट्स की तरफ भी आते हैं, क्योंकि अक्सर से मुझे ये बताएं डॉक्टर साहिबा, फर्ज करें कि अगर मुझे ऐसा लगे कि मुझे सिम्टम्स हैं टाइफाइड के, ठीक है, तो एक तो हमें ये क्या क्या करना चाहिए और ट्रीटमेंट्स के बारे में थोड़ा सा और एक्सप्लेन करें, दैट वुड बी अप्रिशिएटेड। हाँ जी, इसमें ये होता है कि आपके डिफरेंट आप जो है वो टेस्ट वगैरह करा लेते हो, आप ब्लड टेस्ट भी करा सकते हो और आगे चल के स्टूल कल्चर वगैरह भी होता है, लेकिन इनिशियली आपको जो है ना वो ब्लड टेस्ट पे ही आपको पता चल जाता है कि आपको जो है वो उसकी टाइफाइड पॉजिटिव है या नहीं है। तो उसमें सबसे पहली तो एहतियात यही है कि आप फौरन ही अपना जो इसके लिए जो रिकमेंडेड मेडिसिन हैं, जो इसकी ड्रग ऑफ चॉइस हैं, आप उन्हीं पे स्विच करें। अभी आपको पता है कि रिसेंटली डॉक्टर साहब को भी इनके नॉलेज में भी है कि पहले सिप्रोफ्लोक्सासिन होती थी, अब इतनी ज्यादा एंटीबायोटिक्स लेने से वो भी ड्रग रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा आ गई हुई है। तो उसमें अब हम जो है वो नेक्स्ट जनरेशन की तरफ हम इस चीज को लेके मूव कर गए हुए हैं कि एक मेडिसिन है। पहले होता था कि कभी अगर आप वो 7 डेज का या 14 डेज का ट्रीटमेंट करते थे विद सिप्रोफ्लोक्सासिन और फ्लैजेल आप इन्फ्यूजन बिल्कुल देते थे तो पेशेंट जो है वो रिकवर कर जाता था। फ्लैजेल तो बहुत मैंने खुद पर्सनली बहुत सारी चीजों के लिए खाई है। मैं जब मुझे को पेट की भी बीमारी होती थी तो मुझे डॉक्टर साहब भी देते थे। मैंने ना पेरिफेरी में भी काम किया है, मैंने तकरीबन 3 साल बेसिक हेल्थ यूनिट में वहाँ पे काम किया और वो बेसिक हेल्थ यूनिट बेसिकली बहुत ऐसे जगहों पे होते हैं, रूरल एरियाज में होते हैं, गांव वाली साइड पे होते हैं। तो मैंने मेरी जॉब का आगाज मैंने वहीं से किया था। तो वहां मैं यही देखती थी कि वहां पे जितने लोग आते थे वो उनमें ज्यादातर जो मैं वजह देखती थी टाइफाइड फीवर की और ड्रग जिनमें ड्रग रेजिस्टेंस है वो ये था कि वो मल्टीपल ताइयों से वो दवाइयां ले लेके खा रहे हैं। अगर किसी को बुखार भी हो गया तो वो नेक्स्ट जब वो उनको रिकरेंस होती थी, वही बीमारी दोबारा होती थी, तो वो कोई भी मेडिसिन उन पे इफेक्ट नहीं करती थी। फिर हिस्ट्री पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट सुफिया जो देखने में आया है वो यही है कि लोग पानी उबाल के नहीं पीते हैं, जो कि बहुत जरूरी है और बहुत बेसिक चीज है आजकल के जमाने में। हालांकि गांव वगैरह में या देहातों में देखें तो वहां पे बाहर से खाने का ट्रेंड नहीं है जी। लेकिन मेरे अगर 100 की ओपीडी में रोजाना की बेसिस पे अगर मेरे 8 से 10 पेशेंट भी टाइफाइड के मुझे रिपोर्ट हो रहे हैं जी। तो इट्स मीन के सिर्फ हम ब्लेम बाहर से खाने वाली चीजों को या इनको नहीं कर सकते। वाटर का भी बहुत बड़ा रोल है टाइफाइड बिल्कुल में होने में। और वाटर भी, हालांकि वहां पे तो आपको पता है कि गांव में पंप्स लगे होते हैं, डायरेक्टली जमीन से पानी आता है, बावजूद उसके भी लोगों में अगर इस तरह की चीजें देखने में आ रही हैं तो वो फिर सबसे जो बेसिक एहतियात है जो कि हर बंदा कर सकता है, आप कर सकती हूँ, मैं कर सकती हूँ, और मतलब जो बंदा अफोर्ड नहीं भी कर सकता वो ये है कि आप पानी उबालें। बिल्कुल सही है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं TV1 ललकार स्पेशल। अच्छा, अब डॉक्टर सलमान आपकी तरफ आते हैं। अब कुछ ना मॉस्किटो रिलेटेड डिजीजेस के ऊपर आते हैं, स्टार्टिंग विद मलेरिया। मलेरिया क्या है और किस तरह होता है? देखिए मैडम, 3-4 बीमारियां ऐसी हैं जो कि मॉस्किटो से हो रही हैं। इनमें एक मलेरिया है, एक डेंगू है, और भी चिकनगुनिया भी एक बीमारी है। और मलेरिया तो डेफिनेटली है ही है, मगर जो ज्यादा एक जिसने आजकल लोगों के लिए प्रॉब्लम बनाई वो डेंगू थी, और काफी हद तक डेंगू पे इस वक्त कंट्रोल कर लिया गया है। मलेरिया को अगर आप देखें तो आपको तेज बुखार चढ़ता है मच्छर के काटने से,
جس میں آپ کو رائگرز چلز ہو سکتے ہیں, یعنی کہ آپ کو سردی لگتی ہے اور کانپنا کمپنی جس کو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں چھٹ جاتی ہے, تو وہ اس سے تیز بخار سے, اور اس کے اندر بھی ڈیفینیٹلی آپ کو اگر کوئی بندہ جس کو تھوڑا پتا ہے علاج معالجے کا یا جو ٹریٹمنٹ کر رہا ہے وہ بندہ بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اگر اسے پتا ہے کہ سی بی سی پہ کون سا پیرامیٹر دیکھنا ہے اور ملیریا پیراسائٹ کی تھک اینڈ تھن فلمز کرانی, اس کا ایک ڈائگنوسٹک کرائٹیریا ہے, اور اس کے بعد صرف 2 گولیاں آپ نے صبح شام دینی 3 دن کے لیے. ٹھیک ہے. اور اگر مطلب بہت سارے لوگ ابھی تک, کیونکہ جو پیری فری میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور 90% لوگ یہاں پرابلم یہ ہے کہ عطائیوں سے علاج کرا رہے ہیں, تو وہ اس لیے ملیریا سے بھی خراب ہو کے, دماغ کا ملیریا ہو سکتا ہے اگر ملیریا آپ کا خراب ہو جائے جس کو کہتے ہیں بگڑ گیا ہے, اور کرونک ملیریا میں تلی بھی بڑی ہو جاتی ہے اور کئی کمپلیکیشنز ہیں. جس طرح میڈم نے بھی ٹائیفائڈ کا بتایا, تو دوسرے ہفتے میں ٹائیفائڈ میں انتڑیوں میں سوراخ ہو سکتا ہے, اور بہت سارے لوگ میو ہاسپٹل میں آتے ہیں جن کو ڈائریکٹ انتڑی پھٹ جاتی ہے اور وہ سیدھا اسپتال ہی آتے ہیں, کیونکہ جب لوگوں کو بخار ٹائیفائڈ میں چڑھنا شروع ہوتا ہے تو وہ ٹیکے اسٹیرائڈز کے لگوانا شروع کر دیتے ہیں, اور اس سے سمٹمز ماسک ہو جاتے ہیں اور بیماری ویسے کی ویسی رہتی ہے. روٹ کاز تو نہیں نا اس کا. اصل پرابلم بھی یہی ہے کہ یہاں معاشرے میں تشخیص نہیں ہے, علاج ہر چیز کا ہو رہا ہے, مطلب سمٹمز کو آپ کے ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں مگر وہ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ کو بیماری کیا ہے, کیونکہ بخار ملیریا میں بھی ہوگا تیز, ٹائیفائڈ میں بھی ہوگا, ڈینگی میں بھی ہوگا, کووڈ میں بھی ہوگا. تو اگر آپ دیکھیں کہ یہی تو ڈاکٹر کا کام ہوتا ہے کہ اس نے دیکھنا ہوتا ہے کہ ود ان, آلدو آئی ایگری کہ بخار کا ڈائگنوسس مشکل ڈائگنوسس ہے, 24 گھنٹے کے اندر آپ کو نہیں پتا لگتا سمٹمس سے, شاید آپ آئیڈیا, کیونکہ ڈائگنوسٹک جتنے ٹیسٹ ہیں یہ بھی 24 گھنٹے کے بعد ہی سی بی سی یا ایون 48 آورس کے بعد سی بی سی پہ, اور جو اینٹی باڈی ٹیسٹنگ ہے اور باقی چیزیں ان کے تو 3-4 دن کے بعد ریزلٹس آنے لگتے ہیں. مگر یہ کہ پھر بھی جو فزیشین ہوتا ہے اس نے یہی تو فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ کو کون سی دوائی دینی ہے اس نے. اب ڈینگی کے کیسز جس طرح آپ نے سٹارٹ بھی کیا تھا وہ کافی عرصے سے ہیں, تو تھوڑے سے ڈینگی کے بارے میں بھی بتائیے, کیونکہ ہمیں یہ تو پتہ ہے کہ ہم نے آپ کو فلی کور رکھنا ہے اور پانی کو ڈھانپنا ہے, تو تھوڑا سا ہمیں بتائیے پریونٹیو میجرز آلسو. میڈم ڈینگی کا بھی بخار ہی ہے تیز, اور اس کی پریونشن, بلکہ یہ میڈم تو آج کل کیمپینیں چلا رہی ہیں ڈینگی کے اوپر, لوگوں کے جرمانے کر رہی ہیں, لوگوں کو پرچے کرا رہی ہیں. ڈاکٹر نادی ذرا بتائیں نا کتنے جرمانے کیے ہیں آپ نے ابھی تک؟ الحمدللہ میرے جو ہے وہ اس سیزن میں, چونکہ پچھلی دفعہ کا جو سیزن رہا ہے وہ ہمارا پینڈیمک تھا, وہاں اس لاسٹ ایئر تو ڈینگی کے کیسز بھی رپورٹ ہوئے تھے, ایون پنڈی میں پینڈیمک تھا, تو پھر لاہور میں بھی وائرس کافی زیادہ آیا تھا, لیکن الحمدللہ صورتحال بہت زیادہ کنٹرول رہی تھی. اور ایٹ دی اینڈ آف دا سیزن جو ہمارے ڈپٹی کمشنر ہیں انہوں نے ہمیں سرٹیفکیٹس وغیرہ بھی دیے تھے کہ ہم لوگ کیمپین مطلب بہت سکسیسفلی ہم نے اس بیماری کو کنٹرول کیا ہے. تو اس میں ڈینگی بیسیکلی, ڈینگی کا جو مچھر ہوتا ہے وہ مختلف ہوتا ہے ہمارا جو ملیریا کا یا دوسرے جو ہمارے ماسکیٹوز ہوتے ہیں نا, اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ خاص طرح کا مچھر ہوتا ہے. اب اس کا کام یہی ہے کہ اس نے وائرس آپ کی باڈی کے اندر جو ہے وہ انجیکٹ کر دینا ہے, ٹھیک ہے. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ پیشنٹ کو انیشلی رائگر چلز ٹھنڈ تو لگتی ہے, لیکن اس کو فیور بڑا عجیب پیٹرن کا ہوتا ہے, اس میں اس کو کہتے ہیں بریک بون فیور. بالکل ایسے لگتا ہے جیسے آپ کی ہڈیاں کوئی توڑ ہے, ہڈی توڑ. ہاں بالکل. اور شدید قسم کا آپ کو ریٹرو آربیٹل یعنی آنکھوں کے پیچھے ایسے درد ہوتا ہے جیسے وہ کوئی ہیمر کر رہا ہے, جس سے کوئی ہیمر نہیں, جیسے وہ برف جس اس کے ساتھ توڑتے ہیں نا, کرش کرتے ہیں جسے ویسے کوئی پیچھے کرشنگ آپ کے ساتھ کوئی شارپ اس کے ٹول کے ساتھ آپ کو کوئی پیچھے سے مار ہے, اتنی شدید قسم کی وہ درد ہوتی ہے. اور بیک ایک اتنی سویر ہوتی ہے کہ لگتا ہے کہ بس آپ کی نا ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں نا, اس طرح کا وہ درد ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اگر دوبارہ ایک دفعہ پیشنٹ ریکور کرنے کے بعد اگر دوبارہ اس کو ہو جاتا ہے تو وہ اس میں ہیمریجک فیور ہو جاتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا پلیٹلیٹ کاؤنٹ جو ہے, اس میں جو ڈینگی کی سب سے پہلی علامت یہ ہوتی ہے کہ آپ کو سی بی سی پہ پلیٹلیٹس جو آپ کے ہوتے ہیں وہ اتنے ڈاؤن ہو جاتے ہیں کہ آپ کو باڈی کے مختلف حصوں سے بلیڈنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے, ناک سے, منہ سے پٹیکیاز بننا شروع ہو جاتے ہیں. اگر بہت حد تک آپ کا جو ہے وہ پلیٹلیٹ کاؤنٹ کم ہو جائے اور ہیمریجک فیور جس کو کہتے ہیں وہ ہو جائے, تو اسی وجہ سے باقی, اور یہ آل آف سڈن ہوتا ہے, مطلب اس کی جو کمپلیکیشنز ہوتی ہیں وہ آپ کو ود ان 1 ویک ود ان فیو ڈیز آپ کو شو ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ بہت زیادہ ٹائم نہیں لیتی, یہ جو ڈینگی سے جو فیور ہوتا ہے یا جو ڈینگی وائرس جو ہے وہ بہت زیادہ ٹائم آپ کو نہیں دیتا, اور آپ میں کمپلیکیشنز بہت زیادہ جلدی ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور اگر آپ ٹائملی اس کو ٹریٹ نہ کریں, اور اس کا ٹریٹمنٹ بھی انفارچونیٹلی سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ ہے, اس کے لیے ابھی کوئی ویکسین وغیرہ تو ہے نہیں ہے سچ. اچھا, میرا نیکسٹ سوال تھا کیونکہ میں نے یہ پوچھنا تھا کہ ویکسینز کے بارے میں کیا اپڈیٹ ہے. ہاں جی, ابھی تک تو فی الحال اس پہ ہم بات بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ابھی تک اس طرح کی ڈینگی کے حوالے سے تو کوئی ویکسین انٹروڈیوس نہیں ہوئی ہے, لیکن اس کا سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ ہے. لیکن جو پریونشن
प्रिवेंशन हम अपने लेवल पे कर रहे हैं, हम ये समझते हैं कि दिस इज द बेस्ट प्रिवेंशन वी आर डूइंग हियर, वो ये है कि एक तो हम अवेयरनेस करते हैं, उसके अलावा जो हमारी डेंगू की टीम्स हमने तश्कील दी हुई हैं वो हर गली हर मोहल्ले में रोजाना की बेसिस पे वो टीम्स घर घर जाती हैं, वहाँ पे जाके सर्वेलेंस करती हैं। उसमें होता ये है कि घरों में जाके कोई भी ऐसी पॉकेट्स, कोई भी ऐसे पॉट्स जहाँ पे डेंगू अपने जो एग्स है वो अंडे जो है वो देता है, रिलीज करता है, वहां पे उन सारे रिसोर्सेज को डिस्ट्रॉय करना, और जहां पे आपको डेंगू का लार्वा मिल गया है, एविडेंस है कि ये साफ पानी किसी भी जगह पे सपोज खड़ा है और इसके अंदर डेंगू का लार्वा मौजूद है, तो हमने वहां पे क्या करना होता है कि ना सिर्फ इस पानी को हम लोगों ने वहां से खत्म करना होता है, ठीक है, और उसके बाद इसको मैकेनिकल बोलते हैं, मैकेनिकली हम उस चीज को, उस पानी को वहां से रिमूव करवा देते हैं, और ये हमारी टीम्स करवाती हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो ये होता है कि उस घर की हर कोना, हर चीज चेक की जाती है, और वो भी हमारी टीम्स के थ्रू होती है। जो नेक्स्ट उसके बाद स्टेप होता है कि ऑब्वियसली अगर एग है तो एडल्ट है, अगर लार्वा है तो एडल्ट है, यानी कि मच्छर है तो वो अपने यहाँ पे बच्चे छोड़ के गया है, अपने अंडे दे के गया है और वहां पे लार्वा बन गए। अब हमारा नेक्स्ट जो होता है टारगेट जो होता है वो उस मच्छर को हमने किल करना है, और उसको किस तरह से किल करना है उसके लिए होते हैं हमारे स्प्रे। हमारे पास स्प्रे मैन होते हैं जो कि ना सिर्फ उस घर में स्प्रे करते हैं, अगर कहीं से लार्वा मिला है तो हमने टोटल 5 घरों में स्प्रे करना होता है। ये घर है जिसके अंदर लार्वा है, एक इसके सामने वाला घर, एक इसके बैक पे जो घर है और एक जो इर्द गिर्द, ये 5 घर हम वहां पे स्प्रे करते हैं। ठीक है। सिमिलरली अगर हमें कहीं से पेशेंट आ जाता है, सस्पेक्टेड है बट अभी वो कंफर्म नहीं हुआ, मींस अगर उसका फर्ज करें सीबीसी पे हमें लगा है कि जी उसके प्लेटलेट्स कम हो रहे हैं, तो ये इसकी फर्स्ट वो आ गई हमारे पास रिपोर्ट, तो नेक्स्ट तो हमने उसकी जो है वो हमने उसका पीसीआर करवाना होता है ना, ठीक है, आईजीजी आईजीएम भी हम उसमें देखते हैं फर्दर, और किट मेथड को वैसे हम डिस्करेज कर दिया हुआ है हमने बहुत देर से कि किट मेथड जो है ये ऑथेंटिक मेथड नहीं है फॉर कंफर्मेशन ऑफ डेंगू पेशेंट। तो उसमें क्या होता है कि जब हमारे पास एक सस्पेक्टेड पेशेंट आ गया सिंपल, जिसको फीवर है और जिसकी ब्लड रिपोर्ट्स हमें ये जो है वो शुबा दे रही हैं कि इसको डेंगू हो सकता है, तो हम उस सस्पेक्टेड पेशेंट के घर में भी सिमिलरली वही प्रोसीजर करते हैं, हम उस पेशेंट के घर को आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उसको आइडेंटिफाई करने के बाद वहां पे मैकेनिकल कराया जाता है, फिर केमिकल कराया जाता है। फर्स्ट स्टेप मैकेनिकल है, सेकंड स्टेप केमिकल है, और केमिकल में जहां सस्पेक्टेड पेशेंट है वहां हमने 4 घर सामने वाले, 4 घर बैक वाले और 4 घर, इसमें हम हमारे हो जाते हैं 17 घर हम लोगों ने करने होते हैं, एक वो घर और ये हमारी टीम्स अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूरे लाहौर में बल्कि पंजाब में तश्कील दी हुई हैं, और मेरे पास जैसे एक टाउन है तो मेरे टाउन में अल्हम्दुलिल्लाह 500-550 वर्कर है जो कि सिर्फ और सिर्फ यही जो है वो एक्टिविटी करता है। जबरदस्त डॉक्टर नादिया, दैट्स वंडरफुल। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कि डॉक्टर नादिया और उनकी टीम इस तरह नहीं है कि बस जनरली स्पीकिंग इधर स्प्रे कर दिया उधर स्प्रे कर दिया, वेल थॉट आउट प्लान है, काफी प्लानिंग है, काफी डेडिकेशन है। इसके बारे में मजीद हम बात करेंगे, छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, ठीक है, ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। उसके बाद डॉक्टर सलमान से रिलेटेड बड़े सवालात हैं जो मेरे जहन में चल रहे हैं, कुछ कोविड-19 के ऊपर भी बातचीत करेंगे। देखते रहिए TV1 ललकार स्पेशल। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं TV1 ललकार स्पेशल। थोड़ी देर पहले जी हमने बात की थी टाइफाइड के ऊपर, हमने बात की थी इन्फेक्शियस डिजीजेस के ऊपर, मॉस्किटो रिडन डिजीजेस के ऊपर, हमने बात की थी डेंगू एंड मलेरिया। अब हम आते हैं कोविड के ऊपर। डॉक्टर सलमान, आपसे स्टार्ट करते हैं, कोविड-19 एग्जैक्टली क्या है? मैडम, ये एक रेस्पिरेटरी वायरस है जो एक आदमी से दूसरे आदमी को बजरिया सांस ट्रांसफर हो जाता है, या सर्फेसिस पे गिर सकता है और आप इसको हाथ लगा के आंखों में लगाएंगे तो ट्रांसमिट हो सकता है। और क्योंकि छूत का वायरस है, सांस के जरिए फैलने वाला, इसलिए कंटेजियस है और काफी इसका स्प्रेड है। पूरी दुनिया में एक पैंडेमिक चल रही है और बहुत सारी डेथ्स हो चुकी हैं, इवन पाकिस्तान में 10,000 के करीब डेथ्स अब हो रही हैं। और पहले एक जब फर्स्ट वेव आई थी तो एक वक्त था कि हॉस्पिटल्स में जगह खत्म हो गई, और शुरू ये तेज, अक्सर लोग जो हमारे पास आए हैं या जो दूसरे ममालिक में आए हैं वो तेज बुखार के साथ ये शुरू होता है, फिर रेस्पिरेटरी सिम्टम्स दूसरे तीसरे दिन आ जाते हैं, जिसमें खांसी, नज़ला, जुकाम, और उसके अलावा ये अपना एक सांस में दुश्वारी वाली जो अलामत है
وہ کچھ دنوں کے اینڈ مطلب 4 5 6 دن, کچھ اکثر لوگ 7ویں دن, کچھ لوگ 10ویں 11ویں دن اس کے ساتھ آئے ہیں کہ جی سانس خراب ہو گیا. لوگوں نے obviously نئی بیماری تھی, مگر لوگوں نے ہم لوگوں نے بھی کافی لوگوں کا گھروں پہ علاج کیا جو کہ گھروں پہ تھے, ہوم آئسولیٹڈ تھے. تو ہم نے ہر بندے کو یہ کہا کہ آپ اپنا ایک پلس آکسی میٹر گھر پہ رکھیں جس کے ذریعے آپ آکسیجن سیچوریشن اپنی چیک کرتے رہیں, اور اگر 93 سے کم ہوتی ہے تو آپ ہاسپٹل آئیں ہم, اور ساتھ ہم اسے کہتے تھے کہ آپ CBC ٹیسٹ کرا لیں, CRP لیولز اپنے چیک کرا لیں. اور کسی نے کہا کہ جی مجھے بہت زیادہ کھانسی ہے, سانس میں دشواری, تو ساتھ اسے کہا کہ یار ڈیجیٹل ایکس رے کروا لیں. بہت سارے پیشنٹس ایسے تھے جن کے ایکس رے پہ پیچ تھے مگر وہ ریکور ہو گئے اور ٹھیک ہو گئے. بہت سارے لوگ ایسے تھے جن کا تیسرے دن ہی سانس خراب ہو گیا پچھلی جو ویو تھی, اور کئی لوگ تھے جو ایسے کہ جو آئے ہسپتال اور سیدھے آتے ہی فوت ہو گئے کیونکہ وہ آئے لیٹ اور انہوں نے کبھی سوچا ہی نہیں, پہلے وہ گھر پہ علاج کراتے رہے, گھر پہ ٹیکے لگواتے رہے, بس وہ نمونیا کی اس سٹیج پہ پہنچ گیا معاملہ جب بالکل کچھ نہیں ہو سکتا تھا. اور خطرناک بیماری ہے ڈیفینیٹلی, کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ ایک دم صرف کووڈ کا شکار ہوئے ہیں اور مر گئے ہیں. روز تقریباً ایک ڈاکٹر کی ڈیتھ ہو رہی ہے, اور ایک ایسی بیماری جس میں اتنے زیادہ ڈاکٹر مرے, میرا نہیں خیال کہ کوئی بیماری بھی ایسی آئی ہے جس میں اتنے ڈاکٹرز کی ڈیتھس ہوئی ہیں. اور ابھی بھی دیکھیں کوئی پروفیسر آف میڈیسن فوت ہو رہا ہے, کبھی آرتھوپیڈکس والا فوت ہو رہا ہے, کبھی کوئی, اور ڈیفینیٹلی یہ لوگ اس لیے ہی ہو رہے ہیں کیونکہ یہ مریض دیکھتے ہیں اور کسی پیشنٹ سے ایکسپوز ہوتے ہیں اور وہاں سے ایکوائر کر لیتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیں, یہ کہنا صحیح ہوگا کہ کیونکہ کافی زیادہ رپورٹس بھی آئے ہیں, بہت سارے لوگ اس بارے میں بات بھی کر رہے ہیں کہ COVID-19 جو ہے اب میوٹیٹ ہو رہا ہے اور ڈفرنٹ فارم میں بھی آ رہا ہے. ریسپریٹری وائرس ہیں یہ سارے میوٹیٹ ہوتے ہیں, انفلوئنزا بھی میوٹیٹ ہوتا ہے, 6 months بعد ان کا اسٹرین چینج ہو جاتا ہے, اور ان کی ویکسین بھی ہر سال نہیں آتی, جیسے انفلوئنزا کی بھی ہر سال نہیں آتی. تو یہ جو ویکسین ابھی آ رہی ہے ہو سکتا ہے یہ پچھلے اسٹرین کی ہو جائے, 6 مہینے بعد اسٹرین بدل جائے, جب تک پاکستان ویکسین پہنچے ہو کہ جی یہ تو اسٹرین ہی ختم ہو گیا. پاکستان میں بہت ساری نئی انوینشنز کی ہیں جو کہ ہم نے, ہمارے ڈاکٹر نے یہاں سے UK بھی بتائی ہیں. وہ یہ کہ نان انویزو وینٹیلیشن کا استعمال کیا, انہوں نے کوشش کی ہے کہ مریض کو وینٹیلیٹر پہ نہ ڈالیں, کیونکہ وینٹیلیٹر پہ جو بھی گیا ہے اس میں سے بچنے کا ریٹ بہت کم ہے. تو اس لیے جس بندے کو بھی فیس ماسک کے ذریعے, نان ری بریدر ماسک کے ذریعے, یا ایک وینٹیلیٹر میں نان انویزو وینٹیلیشن بھی ہوتی ہے اس کے ذریعے, ٹیوب ڈالے بغیر گلے میں, اس کے ذریعے وینٹیلیٹ کیا, اس میں ریکوری ریٹ اچھا ہے لوگوں کا. اور باقی یہ ہے کہ کچھ دوائیاں ایسی ہیں کہ کسی آدمی کو لگی ہیں تو اس کو فوراً فرق پڑ گیا, اور کچھ دوائیاں ایسی ہیں کہ وہ دوسرے مریضوں کو لگی ہیں تو کوئی فرق نہیں پڑا. اچھا ویسے اس کے بارے میں ہم مزید بات کریں گے کیونکہ میں نے امیونٹی کے اوپر بھی بات کرنی ہے, مگر ڈاکٹر نادیہ آپ سے پوچھتی ہوں کیونکہ آپ کا ایکسپیرینس بھی ماشاءاللہ کافی زیادہ ہے COVID-19 پیشنٹس کے لحاظ سے. تو اگر فرض کریں آپ کے اندر سمٹمز ہوں اور آپ کو شک پڑے کہ اچھا ٹھیک ہے ڈرائی کاف ہے یا بخار ہے, جو بھی سمٹمز ہیں, جو بھی علامات ہیں, واٹ شوڈ وی ڈو, کیا سٹیپس ہمیں لینے چاہیے؟ سب سے پہلے تو خود سے ہی ایک آپ کو پتہ ہے کہ پریکاشنز کی طرف ہمیں جانا چاہیے. سب سے پہلے احتیاط ضروری ہے, آپ اپنے آپ کو پراپرلی کور کرو. آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ اگر پینڈیمک ہے پوری دنیا میں ہے تو obviously بار بار آپ کو سوشل میڈیا پہ, پرنٹ میڈیا پہ, ہر جگہ پہ آپ کو اس چیز کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے ماسک پہننا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے ہینڈ واش اپنے بار بار کرنے ہیں, اور اپنے آپ کو ایک سوشل ڈسٹینس مینٹین رکھنا ہے. اور obviously نیکسٹ جو آپ کا اور جو موسٹ امپورٹنٹ اسٹیپ ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے جو بھی فزیشین ہے آپ اس سے کنسلٹ کرو, اور اپنی جو ہے وہ اگر وہ آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے کہ اس کو اگر محسوس ہوتا ہے, کیونکہ ایسا کہیں بھی نہیں ہے کہ کسی بھی جگہ پہ کووڈ کے پیشنٹس کو چیک کرنے کے لیے کسی فزیشین کو منع کیا گیا ہے. فزیشین کو بھی چاہیے کہ اپنے اینڈ پہ وہ یہ ساری احتیاطیں کریں. آپ ایک ڈسٹینس پہ رہ کے اپنے مریض سے اس کی بیماری کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں, اور آپ اس کو جو بھی ٹریٹمنٹ ہے یا ٹیسٹ جو بھی ہے آپ اس کو ایڈوائز کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو آپ نے جو بھی ہے, آپ کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے آپ نے فوراً اپنے جو بھی فزیشین ہے, ڈاکٹر ہے, قریبی ڈاکٹر ہے, آپ نے, اور شرط یہ ہے کہ وہ کوالیفائڈ ڈاکٹر ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. تو وہ اس سے رابطہ کریں ایز سون ایز پاسبل, اور اس کے بعد فردر وہ اگر آپ کو ٹیسٹ پرسکرائب کرتا ہے اس کے لیے تو آپ اس کو کروائیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, ایک تو سیلف آئسولیٹ کرنا ہے, دوسری بات یہ کہ کوئی شرم نہیں ہے اس چیز میں, کوئی شرم نہیں ہے. میں نے یہاں پہ آبزرو کیا ہے کہ پاکستان میں کسی کو کرونا ہو جائے, اللہ معافی دے انہوں نے تو کرونا ہو گیا سی, مطلب کہ یہ ایک سوشل سٹگما بن گیا ہے نا, تو اس کو بھی تو ٹیکل کرنا ہے ہم نے. واٹس دی بگ ڈیل؟ سوشل سٹگما بھی ہم لوگوں نے خود بنایا ہوا ہے, حالانکہ باقی بیماریوں کی طرح بیماری ہے, بس اس کی نوعیت یہ ہے کہ ذرا جان لیوا بیماری وہ
ایک بن گیا ہوا ہے نا اسی طرح سے. ضروری نہیں ہوتا کہ ہر بندے کو یہ اسی طریقے سے, جیسے کہ آپ کو بتایا ہوا ہے کہ اس میں مختلف فیکٹرز ہوتے ہیں, ایج فیکٹر ہے اس میں. اگر آپ کے گھر میں کوئی ایجڈ بندہ ہے جس کو آلریڈی کوئی دوسری بیماریاں چل رہی ہیں یا اس کے میں قوت مدافعت اتنی نہیں ہے کہ وہ اس وائرس کا لوڈ برداشت کر سکے, یا اگر فرض کریں آپ بھی ہیں تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ اگر آپ میں اتنی امیونٹی نہیں ہے, آپ کی امیونٹی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے اور آپ نہیں کر سکتے, تو پھر تو بہت زیادہ خوف کھا جانے والی بات ہے. ہمارے یہاں زیادہ تر لوگ کیریئر ہیں, اور آپ کو پتا ہے میں تقریباً ایوری منتھ اپنا کووڈ کا ٹیسٹ کرا رہی ہوں, اور میں نہیں سمجھتی کہ جتنا ہمارا ایکسپوجر ڈائریکٹلی کووڈ کے پیشنٹس کو رہا ہے. اور بعض اوقات پیشنٹ ہمارے پاس چل کے آتا تھا, ہمارے پاس بیڈ ٹوٹ رہا ہوتا تھا, اور نیکسٹ ڈے جب ہمارے پاس اس کی پازیٹیو کی رپورٹ آئی ہوتی تھی. بالکل ٹھیک ہے, اور یہ ڈفرینٹ چیزیں ہیں, اور ان ساری چیزوں کو ذہن میں رکھ کے آپ کو تھوڑے ایٹیکیٹس بھی ہونے چاہیے, تھوڑے مینرزمس ہونے چاہیے. فرسٹ کہنے اگر آپ کو پتا ہے کہ آپ کووڈ پازیٹیو ہے, the least you can do is inform the people. کہ اگر آپ نے کسی کو ریسنٹلی ملاقات کی ہے کسی سے, آپ کو انفارم کرنا تو ایک بنتا ہے. صوفیہ یہ دیکھا ہے کہ ایون جیسے ابھی ویڈنگ سیزن ہے تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں کف کے ساتھ وہ اسی طریقے سے اٹینڈ کر رہے ہیں, اینڈ دے ہیو نو ایڈیکیٹس, اور ان کو خیال نہیں ہے. بیسیکلی ہم کہیں گے کہ بینگ اے ہیومن ہم لوگوں میں اخلاقیات کی اتنی کمی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمیں نہ ہو کسی کو ہو تو ہو, احساس یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. یہ بیماری دنیا سے ختم ہو جائے گی, پاکستان سے نہیں ہوگی. جیسے پولیو آج تک دنیا سے ختم ہو گیا, یہاں پہ ویسے چل رہا ہے. اس کے اوپر بھی ہم مزید بات کریں گے, مگر اب ہم بات کرتے ہیں جی گڈ امیونٹی کی. ٹھیک ہے, ہمارا جو امیون سسٹم ہے اس کو بڑھانے کے لیے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, جس طرح ڈائٹ ہے, ایکسرسائز ہے. How can we improve our immunity? دیکھیں میڈم بہت ساری چیزیں ہیں. لوگ کہتے ہیں آپ یہ اپنا جو فریش فروٹس کھائیں, ان سے آپ کو زنک ملے گا اور وائٹامن ای ملے گا, تو اس سے آپ کی امیونٹی بہتر رہے گی. بہت ساری چیزیں. لوگ کہتے ہیں آپ پروٹین ڈائٹ لیں ان دنوں میں تاکہ آپ کو آپ کی امیونٹی بہتر رہے, آپ کا فش لیں, چکن لیں, اس طرح کی چیزیں بہت ساری ہیں. کوئی کہتے ہیں وٹامن سی پی لیں. شکر ہے کہ کسی نے یہ نہیں کہہ دیا کہ پپیتے کے پتے توڑ کے کھا جائیں, ورنہ تو لوگ وہ بھی کھا گئے ہوتے ہیں. تو اسی لیے یہ بہت سارے طریقہ کار ہیں, مگر یہ کہ احتیاط سب سے زیادہ ان لوگوں کو کرنے کی ضرورت ہے جن کے اندر یہ آپ کو جو امیونو کمپرومائزڈ ہیں, جیسے ڈائبیٹکس ہیں, کوئی پریگننٹ خواتین ہیں, کوئی ہائپرٹینسو ہیں, کسی کو کالا یرکان ہے ساتھ, تو وہ لوگ احتیاط کریں, کیونکہ ان کے اگر ہو جائے گا اور پہلے 2 بیماریاں ساتھ ہیں تو تیسری بیماری پھر انہیں مارنے کے لیے کافی ہے. بالکل ایسے ہی. تو اسی لیے یہ جو کووڈ کا جو مسئلہ ہے, اس کے اوپر لوگوں کو چاہیے کہ اپنا ماسک لازمی استعمال کریں, سوشل ڈسٹینسنگ لازمی کریں, جو بڑی بڑی گیدرنگز ہیں ان کو اوائڈ کریں, کیونکہ جتنی شادیاں جتنے ایونٹس ہو رہے ہیں ان کی آئی تھنک ضرورت نہیں ہے اتنے بڑے بڑے ایونٹس کرنے کی. ہمیں اپنے آپ کو ماڈیفائی کرنا ہے. اب یہ شاید دوبارہ ویسے کبھی نہ ہو سکے جیسے پہلے تھا, مگر پاکستان کے لوگ شاید سمجھنے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ جن کے گھروں میں ڈیتھس ہو رہی ہیں صرف وہ ریئلائز کر سکتے ہیں کہ ان کے اوپر کیا گزری ہے یا سچویشن کیسی ہے. ڈاکٹر سلمان, بہت ساری جگہوں پہ جن کے گھروں میں ڈیتھس ہو رہی ہیں وہ میں نے یہاں پہ لوگوں کے یہ رویے دیکھے ہیں کہ وہ پہلے سے زیادہ بریو ہو گئے ہیں. وہ کو میں نے دیکھا کہ وہ اور زیادہ دھڑلے سے پھر ہیں کہ بھی ایک دفعہ جو ہمارے ساتھ ہونا تھا, مطلب لوگ تیار نہیں ہیں اپنا رویہ چینج کر. لوگ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ یہ بیماری ایگزسٹ کرے گی. بالکل ایسے ہی, بالکل ہی ایسا ہے. اچھا, اب ہم تھوڑے سے نا مسکنسیپشنز کے اوپر آتے ہیں. کچھ کامن مسکنسیپشنز ہیں کووڈ سے ریلیٹڈ, کچھ ایسے متس ہیں جن کو شن کرنا بہت ضروری ہے. تو میرے خیال سے کہ اس کے اوپر بھی ہم لوگ کافی بات چیت کر سکتے ہیں. کون سی ایسی کامن متس ہیں جو کہ آپ کے خیال سے کہ ہیں, ایگزسٹ کرتی ہیں ہماری سوسائٹی میں, جن کو توڑنا بہت ضروری ہے کووڈ سے ریلیٹڈ؟ میڈم یہ دیکھیں جس طرح آج کل پرسکرپشنز اتنے سارے چل رہے ہیں, فونوں پہ آ رہے ہیں, سنا مکی کا کہوا پی جاؤ, یہ پی جاؤ, فلاں دوائی کھا لو, ایزومیکس کھا کے جو ٹائیفائڈ کا ٹریٹمنٹ ہے اس کی بھی ریزسٹنس کر دیں گے لوگ. سلمان کیا بات کریں, واٹس ایپ یونیورسٹی سے جس نے گریجویٹ کیا ہے, یہ تو بہت ضروری ہے نا. نہیں مگر اس سے بہت سارا دیکھیں ایک بہت بڑی بزنس مارکیٹ بھی ہے کہ میں آج ایک چیز بنا لوں خود ہی اور اس کو پروجیکٹ کرتا جاؤں کہ جی یہ کہوا ہے, یہ پی لو, اس سے کرونا نہیں ہوگا. پتہ نہیں کرونا ہوگا یا نہیں ہوگا, مگر یہ کہ اس بندے کا کروڑوں روپے کا فائدہ ہو جائے گا. تو اس وجہ سے کچھ لوگوں نے سمجھداری سے اس طرح کی باتیں پھیلائی ہیں. کچھ دوائیاں انہوں نے وٹامن سی کی گولیاں کھائی جا رہے ہیں, کچھ لوگ کچھ زنک کی گولیاں کھائی جا رہے ہیں. حالانکہ میرا نہیں خیال, کچھ لوگوں نے تو ایون یہ جو اینٹی ملیریلز ہیں یہ بھی شروع میں کھاتے رہے لوگ کہ جی چلو اس سے یہ کھا لو تو اس سے یہ کرونا نہیں ہوگا. ملی ہے جہاں سے کوئی واٹس ایپ فارورڈ, یہ صرف اس ملک میں نہیں ہے, پوری دنیا میں ایسے ہی ہے. یو کے میں بھی ایسے ہی لوگ کھاتے رہے ہیں. کوئی آئیور مائٹ کھائی جا رہا ہے 2 گولیاں مہینے کی, کوئی کچھ کھا رہا ہے. سوشل ڈسٹینسنگ نہیں کریں گے, ماسک نہیں پہننا, مگر دوائیاں ساری اور ٹوٹ کے سارے پورے کرنے. نہیں مگر اچھی چیز ہے کہ بہت سارے لوگ اب سوچ رہے ہیں جو کم از کم, اب جس طرح میں ڈاکٹر ہوں تو میں ہر وقت ماسک لگایا ہوتا ہے. تو کبھی یہ اوبر کریم میں بھی آپ بیٹھے تو وہ آپ کو ماسک لگا کے دیکھ لو کہ یار آپ ڈاکٹر تو نہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں یار آپ تو کوئی بھی نہیں لگاتا, تو آپ ہی لگائی.
ڈاکٹر سلمان میں تو ہمیشہ اپنا ماسک پاس رکھتی ہوں. میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ لوگ یہاں پہ ایک دوسرے کا ماسک بورو کر رہے ہوتے ہیں, یار مجھے ذرا اپنا ماسک دکھانا, میں نے فلاں مارکیٹ کے اندر مجھے جانے نہیں دے رہے. اگر آپ بورو کر رہے ہیں تو وہ انہیں سینس ہی نہیں ہے نا, بیسیکلی ان کی جو اسکولوں سے تربیت نہیں ہو سکی تو انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا اس کی کیا امپورٹنس ہے. ایسی جنرل شاپنگ کے لیے گئی تو میں نے دیکھا کہ ایک خاتون اپنی بیٹی کے بیگ سے اس کا ماسک نکال کے, کیونکہ وہ اس برانڈ کے اندر جانے کی اجازت نہیں تھی وداؤٹ ماسک, تو میں آئی واز ان سائڈ مائی کار اور میں نے دیکھا کہ وہ اس کی بیٹی ماں کے بیگ اپنے بیگ سے اس کو ماسک نکال کے دے رہی ہے لگانے کے لیے, مینز وہ اس کا یوزڈ ماسک تھا. یہ تو حال ہے. مگر ڈاکٹر صاحبہ میں تو یہ بولوں گی کہ آئی تھنک کریڈٹ گوز ٹو دا گورنمنٹ فار امپلیمنٹنگ سچ رولز اینڈ ریگولیشنز. اب دیکھیں پبلک وہ کرے یا نہ کرے وہ آپ کی اپنی بھی تو ذمہ داری ہے. میڈم ویسے میرا یہ خیال ہے کہ اس پہ تھوڑا مزید سختی ہونی چاہیے. ایسے جو اس کو کہنا چاہیے کہ لوگوں کو ماسک لگوائیں اور تھانوں کی حدود میں گاڑیاں چھوڑیں تاکہ لوگوں کو تھوڑے جرمانے کریں 200 روپیہ 300 روپیہ, تاکہ تھوڑا لوگ اس کو اپنی ذمہ داری کو سمجھیں. آپ کا رول ایک بہت امپورٹنٹ ہے میڈیا کا, کہ آپ لوگوں نے بہت ساری اویئرنیس کریٹ کی اور آپ لوگوں نے کوشش کی ہے کہ لوگوں کو احساس دلایا جا سکے. کرنے جاتی ہوں تو آپ کو پتا ہے کہ میں خود پولیس کو اپنے بیگ سے ماسک دے رہی ہوتی ہیں کہ بھائی پہلے. آئی تھنک بریک کی طرف بڑھتے ہیں, مگر اس سے پہلے ایک چھوٹا سا سوال ہے, اس کے بعد ہم ڈاکٹر سلمان کو بھی خدا حافظ کہیں گے, کیونکہ ان کی ایک اور بھی کمٹمنٹ تھی. تو ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا, جو وعدہ کیا وہ نبھانا پڑے گا. مگر ڈاکٹر سلمان آپ سے ہی پوچھتی ہوں میں, آپ کو پتا ہے کہ ایئر پولوشن جو ہے وہ کافی کامن ہے پنجاب میں اسپیسیفکلی. اگر آپ ایئر کوالٹی انڈیکس کو دیکھیں تو ہیزرڈس ہوتا ہے, انہیلدی ہوتا ہے, اس سے بھی ریلیٹڈ بہت ساری بیماریاں پھیل رہی ہیں. اس کے بارے میں بتائیے گا ہمیں. میڈم جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ آپ کے اس وقت بھی شہر میں اسموگ کی شکل میں ویزیبل ہے بہت سارا, اور اس کی وجہ سے ہر دوسرے آدمی کو صبح کے ٹائم فلو ہو جاتا ہے اور ناک کان گلے کے مسئلے ہو رہے ہیں لوگوں کو. اور یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو میرا خیال ہے کہ شاید اس شہر میں اب کبھی اوور کم نہ کیا جا سکے, کیونکہ یہاں تو سر درخت کو کاٹ دیا گیا ہے اور پولوشن بڑھتی جا رہی ہے, گاڑیاں بہت زیادہ ہیں, ویہیکولر ایمیشنز بہت زیادہ ہیں. تو اب میرا خیال ہے کہ اس کا صرف ایک سلوشن ہے یہاں پہ ہمارے پاس اس وقت ہے کہ ہم سب مل کے درخت لگائیں اور ان درختوں کو بڑا بھی کریں. کوشش کریں کہ وہ درخت بڑے ہو جائیں, کل 3 سال 4 سال بعد ایک پودا بن جائے جس کے بہت سارے پتے ہوں, تو وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو, ان گیسز کو کھاتا رہے اور آکسیجن پروڈیوس کرتا رہے, تو شاید آہستہ آہستہ کوئی سچویشن بہتر ہو جائے. اور لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ چھوٹے بچوں کو صبح بائکس پہ چڑھا کے بھیجنے کی بجائے اپنی بند گاڑیوں میں ٹرانسپورٹ کرائیں, اور شام کو رات کو ٹریول کرتے ہوئے ماسک کا استعمال کریں, اینک کا استعمال کریں, ہیلمٹ پہنیں, تاکہ ڈائریکٹ ویدر کے ساتھ ان کانٹیکٹ میں نہ آئیں. اور اگر آنکھوں میں اریٹیشن ہو, نزلہ زکام ہو, تو ٹھنڈے پانی سے منہ کو دھوئیں اور ناک میں پانی ڈال کے اس کو دھو لیں, تاکہ جو اسموگ کا افیکٹ ہے, باہر پولوشن کا افیکٹ ہے, وہ تو لاہور میں بھی ہے, کراچی میں بھی ہے, انڈیا میں بھی ہے, دلی میں آپ جا کے دیکھیں, یہ جتنی بھی بڑے شہر بن گئے ہیں دنیا میں وہاں پہ یہ مسئلے چل رہے ہیں. اور وہاں پہ لوگ آبویسلی اس طرح احتیاط کرتے ہیں, ورنہ ہر روز ڈاکٹروں کے پاس جانا, ہر روز ٹیکے لگوانے اور ہر روز اسپرے کرنے ایکسپینسو سولوشن ہے, بجائے اس کے کہ تھوڑی تھوڑی آپ چھوٹی موٹی چیزوں کی احتیاط کریں. مگر یہ چیز تو آئی تھنک ایک بیسک چیز ہے کہ اگر اسموگ ہے تو آپ ماسک پہنیں, کیونکہ وہ آپ کی آنکھوں میں بھی جاتی ہے تو آپ گلاسز پہن سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر اسموگ ہے یا ایئر کوالٹی کافی خراب ہے تو آپ زیادہ جیسے کہتے ہیں نا ڈیپ بریتھ ایکسرسائزنگ یا فزیکل ایکسرشن جو کرتے ہیں باہر جا کے, وہ اوائڈ کریں. ڈاکٹر سلمان تھینک یو سو مچ. جاتے جاتے آپ کا ٹیک ہوم میسج کیا ہوگا جتنے بھی ویورز ہیں ٹی وی 1 کے؟ میرا جی یہی ریکویسٹ ہے کہ بیماریوں سے بچیں, کیونکہ علاج کافی تکلیف دہ عمل ہے ان ساری بیماریوں کا. اور یہ جو ہم نے کتاب بنائی ہے یہ اویلیبل ہے صحت تعلیم سے کے نام سے, ای لرن انیشیٹو پہ بھی اور ٹیکسٹ بک بورڈ کی ویب سائٹ پہ بھی. تو اگر یہ اپنے چھوٹے بچوں کو آپ پڑھا سکتے ہیں یہ 26 صفحوں کی کتاب, تو اس سے ان کو کافی زیادہ ایک اویئرنیس ہوگی, اور کم از کم پڑھے لکھے لوگ تو اپنی فیملیز کو بتا ہی سکتے ہیں آن لائن دیکھ کے, اور اس سے انہیں فائدہ ہوگا کہ وہ کچھ بیماریوں سے اگر کوئی بھی بچ جائے گا تو چلو ثواب ہمیں بھی ملتا رہے گا. بالکل بالکل. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سلمان, ریئلی اپریشیٹ اٹ. اوکے جی خواتین و حضرات, دیکھتے رہیے ٹی وی 1 للکار اسپیشل. میرا نام صوفیہ انجم ہے, ملتے ہیں بریک کے بعد. السلام علیکم جی, ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی 1 للکار. میرا نام صوفیہ انجم ہے. اب جی ہمیں جوائن کیا ہے ایک اسپیشل گیسٹ نے, ان کا نام ہے محمد منیر صاحب, جو کہ ایک انوائرمنٹ انسپیکٹر ہیں ایٹ راوی ٹاؤن, اینڈ ہی از آلسو کرنٹلی ورکنگ ایز دا یونین کاؤنسل میڈیکل آفیسر. کیا حال ہے آپ کا؟ السلام علیکم, ویلکم ٹو دا شو. جی وعلیکم السلام میڈم, میں ٹھیک ہوں. ٹھیک ٹھاک ہے. اینٹی پولیو کیمپین میں کافی زیادہ کام کر رہے ہیں. جی جی, اس لیے ان کا آج تو ہونا تو بالکل بنتا تھا. اچھا, سب سے پہلے تو منیر صاحب تھینک یو ونس اگین, کیونکہ آپ ماشاءاللہ کافی اچھا کام کر رہے ہیں. ڈاکٹر نادیہ سے جب میری گپ شپ چل رہی تھی کچھ دن پہلے, انہوں نے آپ کی بڑی تعریف کی. انہوں نے کہا کہ منیر صاحب جو ہیں ماشاءاللہ انٹلیکچوئل بھی ہیں, کام بھی بہت اچھا کرتے ہیں. میں نے کہا بس ڈاکٹر نادیہ دیٹس اٹ, اس کا مطلب ہے انہوں نے للکار کے اوپر ڈیفینیٹلی آنا ہے. تو سب سے پہلے ہم بیسک سے اسٹارٹ کرتے ہیں. آئی تھنک ڈاکٹر نادیہ آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ پولیو
पोलियो एग्जैक्टली है क्या? व्हाट इज पोलियो? पोलियो बेसिकली एक डिजीज है जी। जो कि पोलियो वायरस की वजह से होती है। हमारे यहाँ 3 तरह के पोलियो वायरस एग्जिस्ट करते थे, टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, जी। जिनके अगेंस्ट वैक्सीनेशन भी हम करते रहे हैं और कर भी रहे हैं बच्चों की। अब होता ये है कि पोलियो का वायरस जो है वो फीको ओरल रूट से बच्चे की बॉडी के अंदर जाता है। ये वायरस के कैरियर एडल्ट्स भी हो सकते हैं, हम बड़े भी हो सकते हैं, लेकिन ये बच्चों को ही, ये एज स्पेसिफिक है और ये बच्चों को ही इफेक्ट करता है। सो दैट्स वाई हम लोगों ने जो WHO ने जो क्राइटेरिया रखा हुआ है वो पैदाइश से लेके 5 साल तक के बच्चों को इसके लिए वैक्सीनेट किया जाता है। जी। अब पोलियो का वायरस आपकी गंदगी की वजह से, आपके बच्चे ने किसी गंदी जगह पे हाथ लगा लिया या आप किसी ऐसे बच्चे के साथ खेल लिया जिसमें ऑलरेडी वो कैरियर है वायरस का, या कोई ऐसा वाटर इनटेक उसने कर लिया जिसके अंदर मतलब वायरस मौजूद है। अगेन जैसे हमने टाइफाइड के बारे में बात की, तो टाइफाइड भी फीको ओरल रूट के थ्रू ही जो है वो बॉडी के अंदर उसका बैक्टीरिया एंटर होता है, और सिमिलरली पोलियो का वायरस भी इसी रूट से होता है। अब ये करता क्या है, ये बेसिकली हमारे बच्चों का नर्वस सिस्टम जो है उस पर अटैक करता है। ये वायरस एंटर तो ये मुंह के रास्ते होता है, ठीक है, लेकिन इसका टारगेट जो होता है वो होता है हमारा नर्वस सिस्टम, हमारी नर्व्स। आपको पता है कि अल्लाह ताला ने बॉडी के अंदर प्रॉपर एक सिस्टम रखा हुआ है जिसमें हमारे जितने भी बॉडी के मसल्स हैं उनको ब्लड सप्लाई भी होती है, उनको नर्व सप्लाई भी होती है। नर्व सप्लाई से ब्रेन से एक मैसेज जाना होता है कि जी हाँ, हमने ऐसे मूव करना है, ऐसे चलना है, Mobility मैंने ये आपकी, ग्लास movement, उठाना है, तो ये मेरी नर्व्स के थ्रू मैसेज इम्पल्सेस आई हैं कि जी मुझे सिग्नल्स मिले और मैंने इसको करना है। अब वायरस क्या कर रहा है, वायरस उस नर्वस सिस्टम पे अटैक करता है और बॉडी, या तो वो जनरलाइज बॉडी पैरालिसिस कर देता है जिनमें बहुत सिवियर किस्म का वो अपना असर दिखाता है, या फिर आपके बच्चे के बॉडी के किसी एक मसल को पैरालाइज कर देगा थ्रू उसके नर्व को डेड करके। वो नर्व जो कि आपके बच्चे को सप्लाई आ रहा है, जिसने मैसेज जाना है कि ये काम इस तरीके से होना है या ये काम एक्यूरेट तरीके से होना है, तो ये जब उस नर्वस सिस्टम को डैमेज करेगा तो ऑब्वियसली जो बॉडी लीड्स टू पैरालिसिस। तो ये इसी वजह से, और ये इरिवर्सिबल ये एक डैमेज है बॉडी का, क्योंकि आपको इट्स जस्ट लाइक दैट, जैसे आप किसी मुर्दा को जिंदा नहीं कर सकते, इसी तरीके से अगर आपकी बॉडी की कोई भी नर्व डैमेज हो जाती है तो आप उसको दोबारा से जो है उसमें जान नहीं डाल सकते किसी भी ट्रीटमेंट से, किसी भी तरह के ट्रीटमेंट से, किसी भी एहतियात से, किसी भी परहेज से। तो इसलिए कहा जाता है कि आप अपने बच्चों में इम्यूनिटी ही इतनी बिल्ड कर दें, उनको पहले से इतना मतलब जो है वो वैक्सीनेट कर दें जो उनकी बॉडी को इस वायरस से प्रोटेक्ट करे। बिल्कुल। एंड डॉक्टर नादिया, इसीलिए हम बार बार स्ट्रेस करते हैं ललकार के थ्रू भी कि इम्यूनाइजेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। और दूसरी बात ये कि पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली इज ओनली वन ऑफ द 2 countries इन द वर्ल्ड जहां पे अभी भी पोलियो का खात्मा नहीं हुआ, अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। तो मुनीर साहब आपसे बात करते हैं, मुझे बताइए कि मुझे लगता है, प्लीज करेक्ट मी इफ आई एम मिस्टेकन, कि कोविड-19 में काफ़ी ज़्यादा जो है वो स्टेटिस्टिक्स डाउन हुए होंगे क्योंकि ऑब्वियसली लोग घबराते भी होंगे। तो बताइए कि क्या लिंक है पोलियो कैंपेन से कोविड का? हमारी जितनी भी कोविड के दौरान कैंपेन्स हुई हैं उसमें हमने कोविड SOPs को जो अकॉर्डिंगली उनकी SOPs का ख्याल रखा है। और जहां लोगों के रिजर्वेशंस थे कि जी कोविड है और आप लोग आ रहे हैं तो वो एक जो है वो इंटरेक्शन होगा, हमने लोगों को कन्विंस किया, उनको गाइड किया कि हम नॉन टच पॉलिसी को जो फॉलो कर रहे हैं और वो हमने कंप्लीट जो है SOPs को फॉलो किया है। ठीक है। और उसमें ये होता है ना कि 2 बंदे जाते हैं, बेसिकली 2 पोलियो वर्कर्स जाते हैं, तो उसके बारे में भी हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं TV1 के उनको बताइए। हमारी जो पोलियो टीम है 2 लोगों पे मुश्तमिल होती है पोलियो के वर्कर के, हमने उनको भी प्रॉपर गाइड किया हुआ था कि सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो जरूर रखनी है, वो आपस में भी और लोगों के साथ भी। और जैसे ही वो किसी के घर में जाते थे वो डायरेक्टली अपने हाथ से नॉक नहीं करते थे, किसी दूसरी चीज से नॉक करते थे ताकि हमारा डायरेक्ट कांटेक्ट ना हो टू द डोर्स। इसी तरह जैसे ही वो बच्चे को ड्रॉप्स देते थे तो नॉन टच पॉलिसी जो है वो फॉलो करते थे, बच्चे के पेरेंट्स ही बच्चों को हैंडल करते थे और हमारा वर्कर जो है उसको वैक्सीनेशन करता था। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, तो ये वैसे मुनीर साहब काफी अच्छा सिलसिला है क्योंकि अगर एक शख्स जो है वो हाथ लगा रहा है नॉब्स को, डोर्स को, हैंडल्स को, दूसरे जो है वो आई थिंक डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर या वो पोलियो ड्रॉप्स दे रहे हैं। इनफैक्ट मेरे ख्याल से कि जो बच्चों को आप पोलियो ड्रॉप्स देते हैं उनका चेहरा भी जो है ना, आई थिंक वो भी हाथ लगाने से वो गुरेज करते हैं क्योंकि वो कहते हैं कि शायद अगर आप चाहते तो माँ बाप भी ये कर सकते हैं।
जी, इसीलिए हमने नॉन टच पॉलिसी को फॉलो किया कि हमारा वर्कर जो है वो बच्चे को टच ही ना करे, बच्चे के पेरेंट्स इसको हैंडलिंग करें इसको, और हमारे वर्कर जस्ट उसकी वैक्सीनेशन करें नॉन टच पॉलिसी को फॉलो करते हुए। बिल्कुल। और अगर किसी ने कोविड की वजह से वैक्सीनेशन मिस कर दी है तो फिर वो क्या कर सकते हैं? हमने सारे लोगों को कन्विंस किया था, अगर किसी का रिजर्वेशन था कि जैसे वो कोविड से बचना जरूरी है, ऐसे वैक्सीनेशन भी जरूरी है। अगर फिर भी किसी जगह पे है तो हम लोगों से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे जो ईपीए के सेंटर्स हैं वहाँ पे आके अपने बच्चों को वैक्सीनेशन करें। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा डॉक्टर नादिया, आपकी तरफ आते हैं। माशाल्लाह, आई थिंक दैट यू आर सच एन इंस्पिरेशनल मॉडल फॉर सो मेनी पीपल, और मुझे इतनी खुशी हुई कि आज आप शो पर आई, बड़ा अच्छा लगा आपसे बातचीत करके। माशाल्लाह इतना अच्छा आप काम कर रही हैं, आपकी टीम इतनी अच्छी है। तो आपने जिंदगी में बहुत सारी मुश्किलात का सामना किया, तो आप डटी रही, घबराई नहीं। एक तो आप खातून हैं पाकिस्तान में, ऊपर से आप जिस शोबे में हैं उसमें एक्सपोजर बहुत है, चलना फिरना है, लोगों से मिलना है। और अगर आपको नहीं पता ख़वातीनो हज़रात, लेडीज एंड जेंटलमैन, शी इज़ ऑल्सो पोलियो अफेक्टी, बट दैट हैज़ नेवर अफेक्टेड हर इन हर लाइफ। तो उसके बारे में बताइए कि कैसी रही आपकी ज़िंदगी की जर्नी? सोफिया, इसके पीछे एक बहुत लंबी जर्नी है और बहुत सारी स्टोरीज़ हैं, और कई स्टोरीज़ जो हैं उन्होंने मुझे बड़ा मोटिवेट भी किया है मेरी लाइफ में आगे बढ़ने में। कि उसमें जो सबसे बड़ा ट्रिगर था मेरी लाइफ में वो सोसाइटी ही है, क्योंकि आप तब तक कुछ नहीं सीखते जब तक सोसाइटी आपको नहीं सिखाती, आपका माशरा आपको नहीं सिखाता। तो उसमें जो सबसे बड़ा मेरे लिए एक इंस्पिरेशन रही है वो मेरी अपनी ही ज़ात रही है, क्योंकि मैं अपने आप को उस मुकाम पे देखना चाहती थी जहाँ पे लोग जो हैं वो, क्योंकि आपको शायद बहुत सारे वालिदैन को ये नहीं पता कि पोलियो जैसा जो मर्ज है ये जिस भी बच्चे को या बच्ची को हो जाता है इसकी पूरी ज़िंदगी को डिस्ट्रॉय कर देता है। एक चीज़ होती है कि आपको कोई बीमारी हुई, आप मर गए, ठीक है, उस बीमारी ने आपकी जान ली। इस बीमारी से अगर तो आपकी जान नहीं जाती, अगर आप इस बीमारी से रिकवर कर जाते हो, बच जाते हो, तो आगे जो एक दुनिया है आपके लिए बैठी हुई है, जो आपको देख रही है कि आप किस तरह से चल रहे हो, आपकी बॉडी पोस्चर क्या है, एवरी सिंगल स्टेप पे आपको जज किया जाता है। बिल्कुल, ठीक है। और फिर अगर आप कोई पब्लिक फिगर नहीं हो या आप कोई बहुत ही आम बंदे हो तो बिल्कुल आपको एक कॉर्नर में लगा दिया जाता है कि दिस इज योर कॉर्नर, यहाँ बैठो, तुम्हें यहाँ पे खाना भी मिलेगा, तुम्हें हर चीज मिलेगी, बस दिस इज योर कॉर्नर, दिस इज योर लाइफ, दिस इज योर वर्ल्ड। तो मैं बेसिकली एक ऐसी फैमिली से थी जिसमें हम 3 बहनें थी, और मेरी दोनों बहनें माशाल्लाह मेंटली फिजिकली बहुत ज्यादा हेल्दी थी, और लेकिन अल्लाह मियां ने ऑन द अदर हैंड मुझे एक ब्रेन जो था वो मेरे अंदर कुछ थोड़ा सा, मैं ये कहूँगी कि एक्स्ट्रा रख दिया था। मैं हर चीज को बड़ा बहुत यंग एज से बहुत सोचना और फील करना, जो फीलिंग्स होती है ना, वो मेरे अंदर बहुत बहुत यानी कि बहुत ज़हीन हमारी डॉक्टर साहिबा है। मैं तो ये कहूंगी कि माशाल्लाह काफी ज़हीन जी। ये तो फिर वो मैं थोड़ा वो होता है सेल्फ ऑब्सेशन में मैं चला आपकी जाता है। तारीफ कर देती हूँ डॉक्टर उसमें ये होता है कि मतलब आप ये कह लें कि आई वाज वेरी शार्प एंड कनिंग, तो कुछ भी कह लें आप, पॉजिटिव में कह लें, इसलिए तो मैंने ज़हीन आपके लिए चूज किया। अच्छा, उसमें ये था कि मैंने बहुत ज्यादा जल्दी फील करना शुरू कर दिया था, तो मैं ये नहीं चाहती थी कि कोई मुझ पे तरस खाए, कोई मेरे लिए वो कोना चूज करे कि ये दिस इज योर वर्ल्ड और तुम्हें बस यहीं तक रहना है। और बचपन में जब 2-4 मरतबा मुझे अपने कोई बहुत करीबी लोगों से ये बात सुनने को मिली कि चलो इसको तो चलना पड़ेगा, इसको ऐसे करते हैं, घर रहने देते हैं, इसके लिए फलां चीज घर में ले आएंगे, ठीक है। दैट वाज फॉर मी कि मैं अपने आप को उस मुकाम पे लेके जाना चाहती हूँ कि ये लोग वेट करें कि ये आए और हमें कहीं लेकर जाए, यानी कि इस काबिल बने कि एक तो किसी के ऊपर डिपेंड ना करे और इतनी इंडिपेंडेंट हो कि लोग शायद आप पे डिपेंड करें। हाँ जी। और मैं इसमें सुपर पावर का बहुत जो हर वक्त मेरे साथ रही है और जिसने कभी मुझे गिरने नहीं दिया, अगर मैं गिरी भी हूं तो मुझे दोबारा उसी ही जज्बे के साथ उठाया है कि मुझे लाइफ में आगे बढ़ना है, मुझे अपने गोल, और मैं अभी भी समझती हूँ कि अभी भी बहुत कुछ है, दिस इज नॉट माई फाइनल डेस्टिनेशन। मैं अभी भी आगे सोचती हूँ कि इससे आगे भी और बहुत सारी चीजें हैं जो मुझे लाइफ में करनी है, एक्सप्लोर करना है, लेकिन अब मुझे अपने लिए नहीं करना। मेरा विजन इस स्टेज पे आके, पहले जब मैं आई वॉज इन टीन एज तो मुझे अपने लिए करना था, मुझे खुद के लिए स्टैंड होना था मुझे। हाँ, अब मेरे अंदर एक ऐसा जज्बा आ गया कि मैं अब दूसरों के लिए करने का जज्बा है मेरे दिल के अंदर, और मैंने इसी वजह से अपनी मेडिकल प्रैक्टिस को छोड़ के मैंने पब्लिक सर्विस जो है उसको ज्वाइन किया है।
اپنی پرائیویٹ پریکٹس کو چھوڑ کے میں نے گورنمنٹ سروس کو جوائن کیا ہے کہ یہاں پہ مجھے ایک ایسی فیلڈ ملی ہے جہاں پہ میں ہر طرح کے لوگوں کو جو ہے وہ سرو کر سکتی ہوں. میرے پاس ڈفرینٹ پروگرامز ہیں, میں بہت ساری ایپیڈیمک بیماریوں کو جو ہے وہ دیکھتی ہوں اور ان کو ہیڈ کر رہی ہوں. میرے ساتھ ٹیمز میرے ورکرز ہیں, لائک جیسے منیر میرے ساتھ بیٹھے ہیں, ہی از لائک مائی ینگر بردر. یہ میری صرف ٹیم ہی نہیں ہے اور میں دس از مائی فیملی. تو مجھے ابھی لائف میں اور بہت کچھ کرنا ہے. تو سیکھا میں نے زندگی سے یہ کہ نیور گیو اپ, اور کسی کے سامنے رونا نہیں ہے, کسی کو یہ موقع نہیں دینا. مجھے سب سے بری اپنی لائف میں صوفیہ یہ چیز لگتی تھی کہ کوئی میرے کہے کہ ہائے اس کو لے جائیں یا اس کا کچھ کر دیں, وہ ہائے بیچاری والا ایلیمنٹ. اور میں آپ کو یہ بتاؤں, یہ اور ایک یہ میسج میں ان پیرنٹس کو دینا چاہتی ہوں جو اپنے بچوں کو ویکسینیٹ نہیں کراتے, that today I am a doctor اور ایک سکسیسفل لیڈی ہوں میں اپنی لائف میں, لیکن اسٹل ابھی اگر میں اپنی یونیفارم میں نہیں ہوں یا مجھے ایسے رینڈم کہیں پہ لوگ بیٹھے ہوئے دیکھیں نا جہاں میرا کسی کے ساتھ کوئی انٹروڈکشن نہیں ہے, سوسائٹی پھر او بیچاری یوں بھی کرتے ہیں. تو یہ ان پیرنٹس کے لیے ہے جو کہ سمجھتے ہیں, اور اگر کوئی مجھے دیکھ کے یہ کرنا چاہ رہا ہے کہ نہیں چلے کوئی بات نہیں, اگر ہم بھی اپنے بچے کو سکسیسفل بنا دیں گے, ہمارے پاس پیسہ ہے, اگر خدا نہ خاصہ کچھ ہو بھی جائے گا تو نہیں, یہ چیز کبھی بھی ختم نہیں ہونے والی ہے. یہ ایک ایسی بیماری ہے جو آپ کی لائف کے ساتھ ہی ختم ہوگی. بالکل, آپ کا لائف سٹائل ہی پھر بدل جاتا ہے, بالکل بدل جاتا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں صوفیہ, ہر بندہ اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا, شاید ہر بندے کو اتنی سپورٹیو فیملی نہیں ملتی, یا پھر آپ کو ایسا سپورٹیو انوائرمنٹ نہیں ملتا. تو ہر بندے کی ایک الگ سٹوری ہوتی ہے, ہر بندے کی اپنے گولز, اپنی بیٹلز ہوتی ہیں, ہر بندے کی اپنی اچیومنٹس ہوتی ہیں. آپ ماشاءاللہ واقعی بہت انسپریشنل ایک رول ماڈل ہیں فار اے لاٹ آف پیپل. میں کہوں گی بہت ساری خواتین کے لیے بھی پاکستان میں, کیونکہ آپ نے جن مرحلے میں بہت کوشش کی کہ آپ ڈٹے رہیں اور آپ پیچھے مت ہٹیں, یہ بہت انسپریشن چیز ہے. جو امیجن کہ there were so many people جو مجھے کہتے تھے کہ اس کو پڑھاؤ بھی مت نا, میری فیملی میں بس ٹھیک ہے بیٹی ہے تو اس کے نام پہ کوئی پراپرٹی کر دے, اور کیا ضرورت ہے بچی کو اس کنڈیشن میں باہر نکالنے کی, یا میڈیکل کالجز جیسے ایسے کو ایجوکیشن ہے وہاں پہ اتنا ایفرٹس کرنی پڑیں گی, اس کو چلنا پڑے گا. اسی لیے تو ہم آپ کو بہت پیار کرتے ہیں, عزت دیتے ہیں. چھوٹی سی بریک کا وقت ہو جاتا ہے. ڈو ناٹ گو اینی ویئر, کیپ آن واچنگ TV1. السلام علیکم جی, ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں TV1 للکار, میرا نام صوفیہ ہے. اب جی ہم منیر صاحب سے بات چیت کر رہے تھے, تھوڑی دیر پہلے بھی ہم نے پولیو کیمپین کے بارے میں بھی بات کی. اچھا منیر صاحب, مجھے تھوڑا یہ بتائیں کہ ہماری سوسائٹی میں بڑی کامن مسکنسیپشنز ہیں کہ فرض کریں کہ پولیو کے قطروں سے یہ بیماری پھیل جاتی ہے یا یہ مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑی روشنی ڈالیے. یہ بالکل جو ہے وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے مسکنسیپشن لوگوں کو ایکچولی اویئرنیس ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ شاید ڈراپس لینے سے انفرٹیلیٹی جو ہے وہ بڑھ جائے گی, یا وہ کہتے ہیں کہ یہ فلاں نیشن سے ہمیں ڈونیشن کی. ایسی بالکل بھی کوئی بات نہیں ہے. یہ ہمارے بچوں کے لیے, قوم کے بچوں کے لیے بہت ضروری ہے. پوری دنیا میں 2 ہی ملک ہیں, پاکستان اور افغانستان, جہاں پہ پولیو کا ابھی ایشو ہے. تو پیرنٹس کو ایسی کسی بھی جو ہے وہ ارریلیونٹ افواہ ہے, جب مس انفارمیشن ہے, اس پہ بالکل کار نہیں دھرنے چاہیے. اپنے بچوں کی امیونائزیشن ضرور کروائیں. ہماری ٹیمیں گھر گھر جا رہی ہے, یہ اٹس گریٹ اپرچونٹی فار دا پبلک کہ وہ ہماری ٹیموں سے ویکسینیشن ضرور کروائیں. بالکل کرائیں. اچھا یہ تو ہوتا ہے نا, آپ نے بڑی اچھی بات کی, مگر اکثر لوگ جو ہے نا یہ سمجھتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے, اگر کوئی بیماری ہے یا کوئی مسئلہ مسائل ہے, اچھا یہ تو ویکسینیشن آئے گی تو دیکھا جائے گا. اب دیکھیں آپ کے پاس ویکسینیشن بھی ہے, پولیو کے قطرے بھی ہیں, گورنمنٹ نے فری آپ کو سہولت بھی میسر دی ہے, پولیو ورکرز آپ کے گھر تک بھی آ جاتے ہیں. تو اس جرنی کے بارے میں بتائیے, کیا کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور لوگ کس طرح دیکھتے ہیں پولیو ورکرز کو؟ اگر ہم بات کریں ہمارے جتنے بھی ٹیمز ہیں یا ہم لوگ فیلڈ میں کام کر رہے ہیں, ان کو ایشوز کی تو بہت زیادہ چیلنجز ہیں. ایک تو چیلنج یہ ہے کہ ویدر کنڈیشنز بھی ہوتی ہے, پھر ہارڈ ریچ ایریاز بھی ہوتے ہیں, پھر لوگوں کا اویئرنیس لیول, وہ تو پہلے ہی اس چیز کو جو ہے وہ مسکنسیپشن پہ تلے ہوئے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جو بندہ گلی میں آ رہا ہے یا ہمارے گھر میں آ رہا ہے, شاید یہ ویلیو لیس ہے. بالکل, یہ ایسی بالکل بالکل گھر کی مرغی دال برابر. ہمارے جو ٹیمز ہیں وہ اس پبلک کا ایسٹس ہیں, وہ گھر گھر جا رہے ہیں فار دا پبلک. اور ایک دن میں کتنے انہوں نے گھر کور کرنے ہوتے منیر صاحب؟ 100+ ہماری ایک ٹیم جو ہے وہ جاتی ہے. آپ دیکھیں ان کا اتنا زیادہ ٹیمپرامنٹ ہے یا ان کی اتنی زیادہ ہمت ہے کہ وہ ڈفرینٹ لوگوں سے انٹریکشن کرتے ہیں. ہر بندے کا اپنا ٹیمپرامنٹ ہے, اس کا انٹریکشن ہوتا ہے, اس کی
बातें सुनना, उनके जो रिजर्वेशंस है, जो क्वेश्चंस है, उनको आंसर करना और उनकी सारी की सारी मिसपरसेप्शंस को जो है वो वैल्यूएट करना, उनको फिर उसके आंसर देना, उनको सेटिस्फाई करना, कॉन्फिडेंस में लेना और उनके बच्चों को वैक्सीनेशन करना। बिल्कुल ऐसे। डॉक्टर नादिया, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर, बातचीत करके। आई लव द वर्क दैट यू डूइंग। मगर एक जो इम्पोर्टेंट मैसेज है पेरेंट्स के लिए, वो आप क्या देना चाहेंगी, क्योंकि पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये? देखिए, वालिदैन को मैं एक ही मैसेज देना चाहूँगी कि आप लोग लाखों रुपए खर्च करते हो अपने बच्चे के एक अच्छे मुस्तकबिल के लिए, लेकिन आप के चंद मिनट, जिन मिनट्स में आपके घर में टीम आ रही है चल के आपके बच्चे को वैक्सीनेट करने के लिए, आप वो मिनट्स अपने बच्चे को नहीं देते और खुदा ना ख्वास्ता आपका बच्चा पोलियो से इफेक्ट हो जाता है, बिल्कुल, तो वो लाखों रुपए आपके बच्चे के मुस्तकबिल के किसी काम नहीं आएंगे, जो उसको हमेशा के लिए जो है वो खत्म कर देगा। तो मेरी रिक्वेस्ट पेरेंट्स से यही है कि इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को समझें और अब मेरे ख्याल से पाकिस्तान में बहुत सारे लोग इस चीज़ को समझ भी रहे हैं विद द हेल्प ऑफ मीडिया, विद द हेल्प ऑफ गवर्नमेंट, के जो बार बार कैंपेन्स हो रही हैं और ललकार भी इसीलिए स्टार्ट किया है। तो ये बहुत सारे पेरेंट्स समझ गए हैं। अब जो चंद एक ऐसे लोग जो कि अपने बच्चों को छुपा लेते हैं या अब रिफ्यूज कर देते हैं या अपने बच्चे को लेके कहीं और मूव कर जाते हैं और या जानबूझ के अपने बच्चे को वैक्सीनेट नहीं करते, उन बच्चों की वजह से ये वायरस जो है वो अभी तक सर्कुलेशन में है और परसिस्ट कर रहा है। अगर वो पेरेंट्स खुद से ये कोशिश करें कि हम कहीं भी हैं, हम खुद जाके जो है अपने बच्चे को वैक्सीनेट कराएं, तो मेरे ख्याल से ये एक बहुत बड़ी सपोर्ट होगी उन पेरेंट्स की तरफ से, और वो किसी पे एहसान नहीं करेंगे, वो अपने ही बच्चे पे एहसान करेंगे, उसके अच्छे मुस्तकबिल के लिए वो उसको वैक्सीनेट कराएंगे और ताकि वो एक अच्छी और जो है वो खुशहाल जिंदगी जो है वो गुजार सके इंशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर नादिया, आप ये देखें कि जिस तरह कोविड-19 की अगर आप बात करें तो पूरी दुनिया जो है वो रुक सी गई है और सारी आंखें देख रही हैं वैक्सीनेशन को, कि वैक्सीनेशन आएगी तो हम रेगुलर काम करेंगे, चीजें ठीक हो जाएंगी। तो अगर इतनी अहमियत है वैक्सीनेशन की, तो पोलियो के बारे में भी हमें इसी तरह सोचना चाहिए। डॉक्टर नादिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे एंड ग्रेट वर्क सो फार, और इसी तरह आगे चलते रहें। थैंक यू सो मच। एंड मुनीर साहब, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, मगर अगर आप जाते जाते कुछ हमारे व्यूअर्स को बताना चाहते हैं तो प्लीज गो अहेड, खासतौर पे पोलियो एरेडिकेशन और आपके पोलियो वर्कर्स के हिसाब से। पब्लिकली एक ही रिक्वेस्ट और मैसेज है कि ये एक क्रिपलिंग डिजीज है पोलियो, जो जैसे डॉक्टर साहब फरमा रही थी कि ये पूरी जिंदगी बंदे को जो है वो उसका पीछा नहीं छोड़ती। तो लोग अपने बच्चों को हमारी वैक्सीनेशन जैसे कैंपेन होती है या रूटीन की जहाँ पे हमारा ओपीवी आईपीवी दिया जा रहा है, ये मिस ना करें, यही लोगों से रिक्वेस्ट है और उनके लिए एक मैसेज है। जबरदस्त, थैंक यू सो मच मुनीर साहब, ऑल द वेरी बेस्ट। थैंक यू। ओके जी ख़वातीनो हज़रात, इसी की तरह हम लोग आगे बढ़ते हैं। मेरा नाम सोफिया अंजुम है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग ललकार ऑन TV1। और जाते जाते हम आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था जो मैंने कहीं पढ़ा था कि जिंदगी में आपकी सेहत और आपकी बीमारी, उसके जो ऑथर है ना, उसकी जो किताब लिखनी है ना, वो आपने लिखनी। तो आप किस तरह लिखेंगे यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। कीप ऑन सपोर्टिंग अस ऑन फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, TV1 ललकार। अपना ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तो जहां है। गेट वैक्सीनेटेड टुडे। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज।